तमाम साइमीन को जो इस वक्त हमें फेसबुक और यूट्यूब पर देख रहे हैं, आप सबको नाज़िया अमजद और सर अमजद की तरफ से बहुत बहुत सलाम कबूल हो। और जो बच्चे इस वक्त हमारे इस प्रोग्राम खुदा के अजीम काम के 7 एपिसोड में हमें देख रहे हैं, उन सबको हम खुश आमदीद कहते हैं। तो आइए प्यारे बच्चों, हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ दुआ के साथ करते हैं। तो आइए हम स्माइका अमजद के साथ मिलकर दुआ करेंगे। ऐ खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं, तूने ज़मीन और आसमान को बनाया, तूने हम सब को बनाया, तूने दूसरों की मदद करना सिखाया। हम जो भी काम करते हैं मर्ज़ के मुताबिक हो, ताकि इस प्रोग्राम के वसीला से हम सबको बरकत मिल सके। आमीन। तो जी प्यारे बच्चों, आइए हम आज का हम अपना एक्शन सॉन्ग सुनते हैं। खुदा है बड़ा जो कुव्वत और ताकत से सब कुछ तो कर सकता है। खुदा है बड़ा जो कुव्वत और ताकत से सब कुछ तो कर सकता है। पहाड़ उसके हैं, दरिया उसके हैं, पहाड़ उसके हैं, दरिया उसके हैं, दुनिया उसके हाथों में है। खुदा है बड़ा जो कुव्वत और ताकत से सब कुछ तो कर सकता है। तो जी प्यारे बच्चों, यकीनन आपने इस सॉन्ग से बहुत ज़्यादा बरकत हासिल की होगी। तो आइए आज की हम स्टोरी सर अमजद के साथ मिलकर सुनते हैं। तो जी बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप बिल्कुल ठीक होंगे और खैरियत से होंगे, और अपने दुनियावी कामों के साथ साथ आप अपने खुदा को भी अपना वक़्त दे रहे होंगे और खुदा के साथ साथ आप चल रहे होंगे। तो आज की स्टोरी जो हमने ली है वो बहुत ही दिलचस्प और खुदा के अजीम काम को बयान करती है। और आज की स्टोरी में हम सीखेंगे, जैसा कि हमारे प्रोग्राम का नाम खुदा के अजीम काम है, कि खुदा कैसे कैसे अजीम काम और कितने कितने बड़े खुदा काम करता है। तो आज की स्टोरी हमने पैदाइश की किताब उसके 19 बाब से ली है, जिसमें एक शहर सदूम और अमूरा का जिक्र किया गया है। तो आज की स्टोरी में हम सीखते हैं कि खुदा के एक बंदा लूत का जिक्र आता है। सर, लूत कौन था? जी, लूत इब्राहिम का भतीजा यानी उसके भाई का बेटा था। जब इब्राहिम अपने मुल्क से रवाना हुआ तो लूत भी उसके साथ रवाना हुआ, क्योंकि वो भी खुदा से मोहब्बत करता था। जब ये दोनों चलते चलते कनान के मुल्क में पहुँचे तो इन दोनों में इख्तलाफ पैदा हो गया, इसलिए कि लूत और इब्राहिम को खुदा ने बहुत ज़्यादा बरकत दी थी और इनके पास बहुत सी भेड़ बकरियां और बहुत सा माल था और बहुत से नौकर चाकर थे। तो इनके नौकर जो थे वो आपस में लड़ते झगड़ते रहते थे। और एक दिन क्या हुआ कि इब्राहिम ने लूत से कहा कि ऐसा ना हो कि हमारे नौकर जो झगड़ते रहते हैं ये हमारे लिए तकरार का बायस बने। तो हम ऐसा करते हैं कि अगर तू बाएं तरफ जाए तो मैं दाएं तरफ जाऊंगा, अगर तू दाएं तरफ जाए तो मैं बाएं तरफ जाऊंगा। तो ऐसा हुआ कि लूत जो था वो बाएं तरफ मशरक़ की तरफ चला गया और सदूम और अमूरा के शहर की तरफ जाकर आबाद हो गया। जैसा कि हमने पिछली स्टोरी में सुना कि इब्राहिम के पास 3 आदमी आए जिन्होंने उसको इस बात की खुशखबरी दी कि खुदा तुम्हें बेटा देगा जिसकी वसीला से तुम्हारी नस्ल बहुत बढ़ेगी। उसके साथ साथ उन 3 शख्स जो उसके पास आए थे उन्होंने उसको ये भी बताया कि हम सदूम और अमूरा को तबाह व बर्बाद करने के लिए जा रहे हैं। जब उसने ये बात सुनी तो ऐसा हुआ कि वो खुदा के हुजूर सजदा रेज़ हुआ और उसने खुदा से दुआ की, इसलिए कि उसका भतीजा लूत भी सदूम और अमूरा में आबाद था। सर, पर वो दोनों जुदा क्यों हुए? इसलिए कि उनके नौकरों में बहुत ज़्यादा झगड़ा चलता था और वो नहीं चाहते थे कि हमारा आपस में कोई झगड़ा हो और हम इस वजह से जुदा हों। तो जब वो वहाँ पर पहुँचे तो ऐसा हुआ कि इब्राहिम ने खुदा से दुआ की और खुदा से कहा कि ऐ खुदावंद, अगर वहाँ पर उस मुल्क में 50 ईमानदार लोग मौजूद हुए तो क्या तू उस शहर के साथ उन 50 लोगों को भी तबाह बर्बाद कर देगा?
تو خدا نے کہا کہ اگر وہاں پر 50 لوگ بھی ملے تو میں ان کے وسیلہ سے اس شہر کو چھوڑ دوں گا۔ تو پھر تھوڑی دیر بعد ابراہیم نے خدا سے کہا کہ اگر وہاں 45 ملے تو خدا نے کہا کہ اگر وہاں پر 45 لوگ بھی ہوئے تو میں ان 45 کی خاطر اس شہر کو تباہ و برباد نہیں کروں گا، کیونکہ اس شہر میں جو سدوم اور عمورہ تھا اس میں لوگوں کا گناہ بہت بڑھ چکا تھا اور خدا اس شہر کو تباہ و برباد کرنے کے لیے جا رہا تھا۔ پھر آہستہ آہستہ کرتے کرتے ابراہیم جو تھا وہ 10 لوگوں تک پہنچ گیا، اور اس نے خدا سے کہا کہ اگر وہاں 10 لوگ ملے تو کیا پھر بھی تو اس کو تباہ و برباد کر دے گا؟ سر 10 لوگ تو ہوں گے۔ نہیں، بلکہ وہاں پر 10 لوگ بھی خدا کو نہ ملے۔ اور جب وہ 3 لوگ سدوم اور عمورہ کے شہر میں پہنچے تو لوط نے ان کو دیکھا اور ان کو اپنے گھر میں لے آیا۔ جب وہ اس کے گھر میں داخل ہوئے تو شہر کے لوگوں کو معلوم ہوا کہ اس گھر میں 3 اجنبی آئے ہیں، تو ان لوگوں نے اس کے گھر کو گھیر لیا اور اس سے مطالبہ کیا کہ ان 3 لوگوں کو ہمارے حوالے کر دو۔ لیکن لوط نے ان سے تکرار کی اور ان لوگوں کو ان 3 جو شخص اس کے پاس آئے تھے ان کے حوالے نہ کیا، تو انہوں نے اس کے گھر پر حملہ کر دیا۔ تو لیکن جب خدا کے فرشتوں نے دیکھا کہ یہ لوگ اس کے گھر کو توڑ رہے ہیں تو خدا کے فرشتوں نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور وہ تمام لوگ اندھے ہو گئے۔ تو خدا کے فرشتوں نے ان سے کہا کہ تو ایسا کر، اس شہر سے فوراً اپنے اور اپنے خاندان کو لے کر نکل جا، اس لیے کہ وہاں پر 10 لوگ بھی ایماندار موجود نہیں تھے، بلکہ صرف 4 لوگ ایماندار تھے، جن میں لوط کی 2 بیٹیاں، اس کی بیوی اور لوط تھے۔ تو خدا نے لوط سے کہا کہ اگر کوئی تیرا اور بھی یہاں جاننے والا ہے تو اس کو بھی لے کر اس شہر سے نکل جا۔ لیکن لوط جب اپنی جو بیٹیاں اس کی جو 2 بیٹیاں تھیں اس نے شادی کی ہوئی تھی ان کے پاس گیا، تو لیکن اس کے داماد جو تھے اور اس کی بیٹیاں جو تھیں انہوں نے بھی اس کا یقین نہ کیا، اور اس طرح لوط اپنی 2 بیٹیوں اپنی بیوی کو لے کر وہاں سے نکلا، اور خدا نے اس سے کہا کہ تو اس شہر سے نکلنے میں جلدی کر، اس لیے کہ میں شہر کو تباہ و برباد کر رہا ہوں۔ اور خدا کے فرشتوں نے ان کو ہاتھ سے پکڑا اور شہر کے باہر لے گئے اور کہا کہ وہ جو سامنے پہاڑ ہے بھاگ کر اس تک پہنچ جا، لیکن جب ہم اس شہر کو تباہ و برباد کر رہے ہوں گے تو پیچھے مڑ کر تم میں سے کسی نے بھی نہیں دیکھنا۔ وہ پہاڑ شہر سے کچھ دور تھا، تو لوط نے خدا سے فریاد کی کہ اے خداوند، اگر تو نے میری جان بخشی ہے تو یہ پہاڑ بہت دور ہے، تو مجھے حکم کر کہ میں یہ قریب والے شہر میں چلا جاؤں۔ تو خدا نے اس سے کہا کہ تو اس قریب والے شہر میں چلا جا تاکہ میں اس تیرے وسیلہ سے شہر کو بھی بخش دوں گا۔ تو وہ اس شہر میں داخل ہوئے۔ جب وہ جا رہے تھے تو جو لوط کی بیوی تھی اس نے خدا کا حکم کی نافرمانی کی اور خدا کے حکم کو نہ مانا اور پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ فوراً جو تھی وہ ایک نمک کا ستون بن گئی۔ تو جی بچوں، دیکھا آپ نے، جب ہم خدا کی نافرمانی کرتے ہیں تو پھر خدا جو ہے وہ ہمیں کس طرح سزا دیتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم کبھی بھی اپنے خدا کی نافرمانی نہ کریں تاکہ ہم اس کی سزا کے لائق نہ ٹھہریں، بلکہ ہم خدا کے حکموں کے مطابق چلیں تاکہ خدا جو ہے وہ ہم سے خوش ہو اور خدا ہمیں بہت سی برکتوں سے مالا مال کرے۔ تو جی بچوں، کیسی لگی آپ کو آج کی سٹوری؟ سر آج کی سٹوری تو بہت دلچسپ تھی۔ اس سٹوری میں ہمیں ایک سبق بھی ملتا ہے کہ ہم ہمیشہ اپنے خدا کے فرما بردار رہیں اور ہمیشہ اپنے خدا کے حکموں کے مطابق چلیں۔ تو آئیں ہم آج کی اپنی مرکزی آیت کی طرف بڑھتے ہیں۔ گھمنڈی تیرے حضور کھڑے نہ ہوں گے، تجھے سب بد کرداروں سے نفرت ہے۔ زبور 5 باب 5 آیت۔ ایک بار پھر اسی آیت کو پڑھتے ہیں۔ گھمنڈی تیرے حضور کھڑے نہ ہوں گے، تجھے سب بد کرداروں سے نفرت ہے۔ زبور 5 اس کی 5 آیت۔ تو جی سامعین، امید ہے کہ آپ نے آج کی سٹوری سے اور آج کی آیت سے ضرور برکت حاصل کی ہوگی، اور ہمیں امید ہے کہ آپ نے اس آیت کو ضرور سیکھا ہوگا اور آپ نے اس پروگرام کے وسیلہ سے ضرور برکت حاصل کی ہوگی۔
آپ ہمارے اس پروگرام خدا کے عظیم کاموں کو جاننے کے لیے ہمارے پروگرام خدا کے عظیم کام کو ضرور دیکھیں. ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے ہمارے چینل AOG کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں اور کومنٹس دیں تاکہ آپ اس پروگرام کے وسیلہ سے آپ برکت حاصل کریں اور آپ کے بچے جو ہیں وہ ہمیشہ خدا کے ساتھ جڑے رہیں اور ہمیشہ خدا کے ساتھ ساتھ چلتے رہیں. اوکے، گاڈ بلیس یو. خدا حافظ.